صوبائی حکومت لاہور کی اہم ترین شاہراہ مال روڈ آئے روز دھرنے جلسے جلوسوں اور احتجاج کی زد میں رہتی ہے، جس کے باعث نہ صرف شہری پریشانی میں مبتلا ہیں بلکہ مال روڈ سے ملحقہ تجارتی مراکز کے تاجروں کا کاروبار بھی بری طرح متاثر ہو رہا ہے۔ تفصیل کے لیے دیکھتے ہیں طاہر جعفری کی رپورٹ۔ مال روڈ بلا شبہ لاہور کی اہم ترین شاہراہ ہے، جس پر انارکلی، نیلا گنبد، لکشمی چونک، ہال روڈ، بیڈن روڈ، پنوراما سینٹر، نکی مارکیٹ اور صادق پلازا سمیت چھوٹے بڑے درجنوں تجارتی مراکز ہیں، جن سے 50,000 سے زائد تاجروں کا روزگار منسلک ہے۔ مال روڈ پر روزانہ کسی نہ کسی تنظیم، سیاسی جماعت، این جی او یا کسی ادارے کی جانب سے احتجاج معمول بن چکا ہے، جس سے شہری شدید کرب میں مبتلا ہیں۔ یہاں تک کہ مریضوں کو ہسپتال لے جانے والی ایمبولنس تک کو راستہ ملنا ناممکن ہو جاتا ہے۔ عدالت عالیہ اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے مال روڈ پر احتجاج کرنے پر پابندی عائد کی گئی ہے، تاہم اس پر عمل درآمد نہ ہونے کے باعث عوام کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ اپنا انتظار کریں، ایک سائڈ پہ کریں، جو ٹریفک چل رہی ہے انتظام کر رہے ہیں وہ چلنے دیں، ہم بھی روزی کمانے نکلے ہیں، ہم کیا کریں گے۔ تاجروں کا کہنا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے پر جلد از جلد عمل درآمد کروایا جائے تاکہ ان کا کاروبار متاثر نہ ہو۔ حکومت کا ٹیکس جو ہے اس کا بھی نقصان ہوتا ہے، اور بینک یہاں پر موجود ہیں، یہاں پر اثاثہ اداروں کے دفاتر موجود ہیں، یہاں وی وی آئی پی بلڈنگز موجود ہیں، یہاں پر یونیورسٹیاں موجود ہیں، یہاں پر آپ کے ہسپتال موجود ہیں، تو یہ مال روڈ ایک ہب ہے۔ اس طرح عوام کو پریشان کرنے سے غصہ بڑھ رہا ہے عوام میں، کوئی دل کے ساتھ ہمدردی نہیں پیدا ہو رہی۔ مال روڈ بند کرنے والے مظاہرین کو احتجاج سے کوئی فائدہ ہو یا نہ ہو، لیکن یہ شاہراہ بند ہونے سے عوام اور بالخصوص تاجر ضرور متاثر ہوتے ہیں۔ ہر روز مال روڈ پر دھرنوں، احتجاجوں اور جلوسوں سے عوام شدید پریشان ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ مال روڈ پر جلسے نہ کرنے کے عدالتی اور انتظامی احکامات پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے۔ طاہر جعفری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔